शहीद लाइन दिया आपका कोई नहीं है। मौलाना तारिक जमील साहब जो कह रहा हूँ कि आए हमारे मेहमान हैं कि दुआ इस मजलिस के लिए करवा दो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम اللهم لك الحمد كما انت اهله وصل على سيدنا ومولانا محمد كما انت اهله وفعل بنا ما انت اهله انك اهل التقوى واهل المغفره يا الله ان سب شرطاء المجلس کو قبول فرما اپنی مرضیات کے مطابق چلنے والا بنا اپنے اور اپنے محبوب کی محبت نصیب فرما ان کے جمع ہونے کے اعتکاف کو قبول فرما ان کے ادارے کو قبول فرما محنت کرنے والے مؤسسین کو قبول فرما اور دنیا اور آخرت کی کامیابیاں نصیب فرما ہر قسم کو شرور سے پناہ عطا فرما ہر قسم کی محبت نصیب فرما ہر قسم کی نفرت نفرتوں سے پاک فرما یا اللہ جو کہا گیا ہے اس پر ہمیں بھی عمل کی توفیق عطا فرما وصلی اللہ تعالی علی النبی الکریم آمین۔ اجازت ہے تو ایک بات عرض کرتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم والصلاۃ والسلام علی رسول الکریم۔ الامر فوق الادب۔ حضرت نے فرمایا دعا کرائیں، ہم تو مہمان بن کے آئے تھے اور مہمان میزبان کے زیر بار ہوتا ہے، اس لیے مجھے یہ باجل ناخواستہ کام کرنا پڑا۔ تو جو مضمون بیان کیا گیا ہے اسی کے ساتھ سے ایک چھوٹی سی بات عرض کر دیتا ہوں۔ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ دوست اتمنا مکارم الاخلاق، میں مکارم اخلاق کی تکمیل کے لیے بھیجا گیا ہوں۔ پھر آپ نے فرمایا یا ابا ہریرہ علیک بحسن الاخلاق، اے ابو ہریرہ حسن اخلاق کو لازم پکڑو۔ میں نے عرض کیا یا رسول اللہ وما حسن الاخلاق، حسن اخلاق کیا ہیں؟ آپ نے فرمایا تصل من خطاک وتعطی من حرمک وتعفو عمن ظلمک وتوڑو اس سے جوڑو، جو تمہارا حق چھینے تم اسے اس کا حق ادا کرو، اور جو تم پر زیادتی کرے تم اسے معاف کرو۔ پھر آپ نے فرمایا ایک صحابی نے عرض کیا رسول اللہ اريد ان يكمل ایمانی، میں چاہتا ہوں میرا ایمان کامل ہو جائے۔ تو آپ نے فرمایا حسن خلقك ليكمل ایمانك۔ پھر ایک صحابی نے عرض کیا رسول اللہ مل ایمان مل اسلام، اسلام کیا ہے؟ آپ نے فرمایا اطعام الطعام چیز الکلام، میٹھا بول بولنا، لوگوں کو کھانا کھلانا۔ جیسا سب اعتکاف والوں کو کھانا کھلایا جا رہا ہے اور میٹھے بول بھی بتائے جا رہے ہیں، ہم نے سنا۔ پھر آپ سے عرض کیا رسول اللہ مل ایمان، ایمان کیا ہے؟ آپ نے فرمایا الصبر والسماحہ، صبر کرنا، درگزر کرنا۔ پھر اس نے کہا یا رسول اللہ ایل اسلام افضل، سب سے بہترین اسلام کیا ہے؟ تو آپ نے فرمایا من سلم المسلمین من لسانہ ویدہ، سب سے بہترین اسلام یہ ہے کہ تمہاری زبان سے تمہارے ہاتھ سے مسلمان کی عزت اور آبرو محفوظ رہے۔ پھر اس نے پوچھا ایل ایمان افضل، سب سے بہترین ایمان کیا ہے؟ تو آپ نے فرمایا حسن الاخلاق، سب سے بہترین ایمان وہ اچھے اخلاق ہیں۔ بہت اچھا سبق آپ کو دیا گیا تھا، اسی سے متعلق چند باتیں میرے ذہن میں آئی تھیں، وہ بھی میں نے عرض کر دی۔ اللہ ہم سب کو عمل کی توفیق دے۔ حالانکہ سب جانتے ہیں طاہر القادری صاحب کا ادارہ منہاج القرآن شرک کی دعوت پھیلانے کے اندر عام ہے۔ کبھی یہ عیسائی پادریوں کو اپنے ادارے میں بلا کر کرسمس ڈے کا کیک کٹواتے ہیں۔ قائد تحریک ڈاکٹر طاہر القادری کو گلدستہ پھولوں کا پیش کر رہے ہیں۔ ان کی طرف سے بشپ آف ملتان کی جانب سے جو ہے وہ قائد تحریک کو
कुछ गिफ्ट्स जो है वो पेश किए जा रहे हैं। अमन की शमा रोशन हो चुकी है और शमा से शमा जल रही है। दीप से दीप जल रहे हैं और ये अमन की रोशनी जो है ये पूरी दुनिया को ये मैसेज दे रही है कि मुस्लिम मसीही बरादरी एक हैं और वो अमन पर बिलीव करते हैं। तारफी गुफ्तगु के लिए और अगले साल उनका फर्जंद मोहियुद्दीन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मिलाद मनाने के लिए खुद ईसाइयों के चर्च में जाकर यह अमल करता है। आज की इस तकरीब के काबिल सद एहतराम मेजबान रेवरेंड चमन सरदार साहब, सरदार भूषण सिंह साहब, सरदार जसविंदर सिंह साहब, सीनियर नायब नाज़िम आला तहरीक मिनहाजुल कुरान शेख जाहिद फयाज साहब, आज की इस तकरीब की रौनक, दीगर मेज़बान और मेहमानान गरामी कदर और ख़ुसूसन